اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مساوات، ایسا فقرہ جس میں دو الجبری جملوں کے درمیان برابری کی علامت استعمال کی گئی ہو مساوات کہلاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس برابری کی علامت یعنی مساوات کے دونوں طرف موجود الجبری جملے ایک دوسرے کے بالکل برابر ہے۔ غیر مساوات، ایسا فقرہ جس میں دو الجبری جملوں کے درمیان بڑا ہے یا چھوٹا ہے وغیرہ کی علامت استعمال کی گئی ہو غیر مساوات کہلاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مساوات کے دونوں طرف الجبری جملے ایک دوسرے کے برابر نہیں ہیں، بلکہ ان میں سے ایک دوسرے سے بڑا ہے یا چھوٹا ہے۔